बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 फरवरी बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का जो इलेक्शन है उस पर आज खुद नोटिस ले लिया है। 9 रुकनी बेंच बना दिया गया है और बाकायदा सवालात भी फ्रेम कर दिए गए हैं कि किन किन सवालात की बुनियाद पर अदालत इस मामले को कल देखने जा रही है और कल समाअत करने जा रही है, पहली समाअत करने जा रही है। अहम तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ हम बात करेंगे नैब तरमीम केस पर भी आज समाअत हुई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उसकी मुख्तसर तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि बारखान वाक़े का जो मुकदमा है वो दर्ज कर लिया गया है और अब्दुर्रहमान खितरान को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस हुकाम के मुताबिक सूबाई वज़ीर अब्दुर्रहमान खितरान को बारखान में 3 अफराद कत्ल केस के हवाले से गिरफ्तार किया गया है। उन्हें ज़ाब्ते की कार्रवाई करके पूरी करके DIG पुलिस ऑफिस क्वेटा से हिरासत में लिया गया है। हुकाम के मुताबिक वाक़े की मज़ीद तहकीकात क्राइम ब्रांच करेगी और मुलज़िम को कल अदालत में पेश करके तहकीकात के लिए जिस्मानी रिमांड मांगा जाएगा। अब बेसिकली मामला इस तरह से है कि वो जो इन्होंने मुकदमा दर्ज किया है वो नामालूम है। नामालूम मुकदमा दर्ज किया गया है और नामालूम मुकदमा दर्ज करने के बाद जो इनकी जानिब से एक तमाशा किया गया है, वो तमाशा ये है कि ज़रा ये कहते हैं कि इनको हिफाजत के लिए और हिफाजती बुनियादों पर इनको जो प्रोटेक्शन में लिया गया है पुलिस की जानिब से। अगर आपने उस जो डाइंग डिक्लेरेशन है उस खातून की जो अपनी वीडियो में अपनी डेथ से पहले अपने मुलज़िम का नाम लेती है, अगर आपने उस बयान की रोशनी में पर्चा दर्ज किया तो नामालूम अफराद के खिलाफ क्यों किया है? FIR जब आप नामालूम अफराद के खिलाफ करें और आगे आप सप्लीमेंट्री स्टेटमेंट में या ततिम्मा बयान में आप इनको नामजद कर दें, तो उसके बारे में तो हमारा कानून कहता है कि आप उस सप्लीमेंट्री जो स्टेटमेंट है जो बाद में ज़िमनी लिखी जाती है जिसमें आप नामज़द करेंगे, तो वो तो उसको FIR का हिस्सा भी नहीं समझा जाता। तो केस आप पहले दिन से कमज़ोर कर रहे हैं। कौन सी क़यामत आ गई थी अगर आप अब्दुर्रहमान खितरान का नाम उसमें नामज़द कर देते, बाद में अगर आप तफ्तीश करते उसमें वो बेगुनाह होता तो डिलीट हो जाता। लेकिन आपने FIR ही नामालूम की है और अब आप कहते हैं कि हमने उनको गिरफ्तार किया है, वो एक सूबाई वज़ीर है। तो उसका मतलब तो यही है कि जो बातें की जा रही हैं और जो मकतूल फैमिली भी है, विक्टिम फैमिली, उनकी जानिब से भी यही कहा जा रहा है कि आपने तो उसको उसकी हिफाजत और प्रोटोकॉल के लिए उठाया है। आप कौन सा उसने आपको आपने उसको को बतौर मुलज़िम गिरफ्तार किया है, क्योंकि बतौर मुलज़िम गिरफ्तार करते तो आप FIR में उनको बाकायदा नामज़द करते। बहरहाल अब उनको गिरफ्तार कर लिया गया। अब देखते हैं कि ये केस आगे कहाँ तक जाता है। दूसरी जानब नैब तरमीम केस में चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस एजाजुल हसन साहब ने समाअत की और दौरान समाअत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने वफाकी हुकूमत के वकील मखदूम अली खान से इस्तफसार किया कि क्या नैब तरमीम से मुतल्लिक भारतीय कानून का भी हवाला देंगे। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिया कि भारतीय कानून में एहतसाब के अमल को बुनियादी इंसानी हकूक से जोड़ा गया है। भारत के मुताबिक कानून की बालादस्ती भी बुनियादी इंसानी हकूक के ज़ुमरे में आती है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने रिमार्क दिया कि क्या भारत का नैब जैसा कानून है? क्या नैब जैसे कवानीन जनूबी एशिया के किसी भी मुल्क में है? और अगर नैब कानून अच्छा है तो इससे मुल्क को कितना फ़ायदा हुआ? जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि नैब कानून से हासिल होने वाले फ़ायदे पर किसी आज़ाद इदारे ने कोई रिपोर्ट नहीं बनाई। क्या नैब की कारकर्दगी से हासिल होने वाले फ़ायदे पर कोई रिपोर्ट है? वफाकी हुकूमत के वकील मखदूम अली खान ने दलाइल दिए कि अदालत के तमाम सवालात का जवाब तहकीक करके दूंगा। चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब ने इस्तफसार किया कि अगर सज़ा पर छूट मिल सकती है तो क्या जुर्म की शिद्दत भी कम की जा सकती है? वकील मखदूम अली खान ने कहा कि इमरान खान ने नैब कानून में खुद भी तरमीम की और वो खुद इन नैब तरमीम के एक हिस्से के मुसन्नफ़ हैं। वकील मखदूम अली खान साहब ने कहा कि यह भी नहीं हुआ कि तरमीम करने वाला शख्स खुद बाद में उन्हें चैलेंज करे। इमरान खान ने नैब तरमीम से मुतल्लिक पार्लियामेंट में बहस और वोट में हिस्सा नहीं लिया। वफाकी वकील हुकूमत के वकील ने कहा कि इमरान खान कैसे मफाद आमा के आर्टिकल 184(3) के तहत नैब तरमीम चैलेंज कर सकते हैं। अगर अवामी मफाद था तो इमरान खान ने नैब तरमीम पर पार्लियामेंट में कोई बिल क्यों पेश नहीं किया? उन्होंने कहा कि इमरान खान हमेशा जो उनको मुनासिब लगे वो नहीं कर सकते, अदालत कानूनी नज़ायर को देखे। इमरान खान ने कहा कि नैब तरमीम से जराइम का असर ख़त्म हो गया है, नैब तरमीम का माजी से इतलाक गलत है। वकील मखदूम अली खान साहब ने कहा कि इमरान खान का कहना है कि सबूत का बोझ इस्तगासा पर डालने से मुलजमान बरी होंगे, लेकिन मैं ये साबित करूँगा
کہ نیب ترامیم میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ عدالت صرف یہ دیکھے گی کہ نیب ترامیم سے بنیادی حقوق متاثر کہاں ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نیب ترامیم کتنی ہی بری کیوں نہ لگے، مگر یہ ثابت کرنا ہوگا کہ یہ بنیادی حقوق کے خلاف ہیں یا نہیں ہے۔ وکیل مختوم علی خان صاحب نے کہا کہ نیب قانون میں 2 بار ترمیم 2019 میں، 3 بار ترمیم 2021 میں کی گئیں اور 1 بار ترمیم 2022 میں ہوئی۔ اب وہ جو آرڈیننس لائے جاتے تھے نیب ترمیمی آرڈیننس، اس میں کوئی 1 شک میں 2 شک میں کہیں 2-4 الفاظ کا اس میں کیا جاتا تھا، لیکن یہاں جب ہم بات کرتے ہیں نیب ترمیم 2022 کی، تو یہاں تو پھر پورے کا پورا نیب قانون کو اٹھا کے پھینک دیا گیا ہے، اور اب سمجھ نہیں آتی کہ نیب قانون بیسیکلی بچا کیا ہے، کیونکہ سارے نیب قانون کا بڑا غرق کر دیا ہے ان لوگوں نے، اور ان کی جانب سے جو کچھ کیا گیا ہے یہ انتہائی افسوسناک معاملہ ہے۔ بہرحال عدالت نے کیس کی سماعت 23 فروری کے لیے، کل کے لیے دوبارہ ملتوی کی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے جو اس کیس میں اتنا وقت لگا دیا گیا ہے، اور یہ عمران خان کی جو نیب ترمیم کے خلاف درخواست ہے، اس میں 7-8 ماہ ہو چکے ہیں اور ابھی تک یہ کہیں ڈیسائیڈ ہونے کی طرف نہیں آ رہی، اور ہر روز آنریبل ججز بیٹھتے ہیں اور سوال جواب ہوتے ہیں، اور اس کے بعد پھر یہ معاملہ ایسے ہی آگے تاریخ ہو جاتی ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ یہ معاملہ بھی انشاءاللہ عدالتیں جلد ان کو ڈیسائیڈ کریں گی۔ اب دوسری جانب آنریبل جو چیف جسٹس ہے عمر عطا بندیال صاحب، بیسیکلی جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے اور جسٹس منیب اختر صاحب نے اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے جو میٹر تھا الیکشن کا، پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن کی تاریخ اور 90 دن کے اندر الیکشن کروانا، اس پر معاملہ بھیجا تھا چیف جسٹس آف پاکستان کو از خود نوٹس لینے کے حوالے سے۔ اب سپریم کورٹ آف پاکستان میں وہ معاملہ پینڈنگ تھا، اور پاکستان تحریک انصاف اپنا دباؤ آئینی اور جمہوری طریقے سے بڑھا رہی تھی، ان کی جیل بھرو تحریک بھی اسی مقصد کے لیے تھی، اور پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے بھی جو آج سٹیٹمنٹ آئی وہ بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے جو کاروائی ہو رہی تھی وہ بھی ساری کی ساری سامنے آ گئی۔ اب 9 رکنی بینچ بنا دیا ہے اور آج خود نوٹس لے لیا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے۔ پہلے 2 پٹیشنز وہاں پر پینڈنگ تھی، ایک اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی تھی، اور ایک دونوں صوبائی اسمبلیوں کے جو سپیکرز ہیں ان کی درخواستیں تھی، اس پر عدالت میں یہ سارا معاملہ گیا۔ اب چونکہ جو صوبائی اسمبلیاں ہیں اور جو ان کا جو سپیکرز تھے ان کی بھی درخواست پینڈنگ تھی، اور اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی درخواست بھی پینڈنگ تھی، تو جب آج خود نوٹس لیا گیا تو وہ پٹیشنز بھی اب پارٹ آف دی کیس بن جائیں گی۔ آنریبل جج نے کہا کہ I hereby invoke the suo motu jurisdiction of the court under Article 184(3) of the Constitution and constitute a 9-member bench to consider if so deemed appropriate inter alia the question set out below. The bench shall comprise of the following honorable judges. 9 رکنی بینچ ہے، عمر عطا بندیال صاحب چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں، جسٹس اعجاز الحسن صاحب، جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس منیب اختر صاحب، جسٹس یحییٰ افریدی صاحب، جسٹس سید مظاہر علی اکبر نقوی صاحب، جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب، جسٹس محمد علی مظہر صاحب اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب۔ یہ 9 رکنی بینچ ہے، اس میں جسٹس یحییٰ افریدی صاحب، جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب یہ ایک ہی لا چیمبر سے ہیں، اور تینوں جو ججز ہیں ان کے بارے میں اطہر من اللہ صاحب بھی ہیں، تو ان کے بارے میں ایک رائے پائی جاتی ہے کہ ان کی جو ایک گرپ ہے اور وہ ہمیشہ آئین کی پاسداری کی بات کرتے ہیں۔ 3 ججز وہ ہیں جن کے اوپر اور 2 ججز کے اوپر تو باقاعدہ وزیر اعظم نے اعتراض کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے خلاف جو کیسز ہیں، اور باقاعدہ عطا تارڑ نے اس کے اوپر پریس کانفرنس کی، رانا ثناءاللہ نے کی کہ جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو ہمارے خلاف کیسز میں نہ بٹھایا جائے، اور ریکویسٹ کی تھی، اور یہ ریکویسٹ تو کم ہی کرتے ہیں، ان کا تو طریقہ واردات اور ہوتا ہے، لیکن چونکہ ہم عدالتوں کا ادب کرتے ہیں تو ہم وہی الفاظ استعمال کریں گے۔ بہرحال اب جسٹس منیب اختر صاحب بھی ہیں، اور جسٹس جو چیف جسٹس آف پاکستان بھی ہیں، اور جسٹس اعجاز الحسن صاحب بھی ہیں۔ تو اب چیزیں بڑی آئین اور قانون کے مطابق ہیں، اور ہم امید کرتے ہیں کہ یہ چیزیں، کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس یحییٰ افریدی صاحب، جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب اور جسٹس اطہر من اللہ صاحب، یہ ان کی جو اوپینین ہے وہ ایک طرف ہے جو آئین اور قانون کی جو تشریح ہے، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا جو ہے کہ جو پارلیمنٹ کے معاملات ہیں وہ پارلیمنٹ دیکھے، جو آپ بہتر چاہیں اس کو الفاظ دے سکتے ہیں۔ دوسری طرف
جو جسٹس منیب اختر صاحب ہیں، جسٹس اعجاز الحسن صاحب ہیں، جسٹس مظہر علی اکبر نقوی صاحب ہیں، اور ان کی رائے یہی ہے کہ 90 دن میں الیکشن ہونا چاہیے، جو اپنی رائے پہلے ہی دے چکے ہیں۔ اب اس میں چیف جسٹس مراد بندیال صاحب اور جسٹس محمد علی مظہر صاحب، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے ماضی میں کہ جسٹس محمد علی مظہر صاحب ہمیشہ ان کا جو پوائنٹ آف ویو ہے، ان کا جو ان کی جو جورسپروڈنس ہے وہ چیف جسٹس مراد بندیال صاحب، جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور یہ جو آنریبل ججز کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے اس کے مطابق ہوتی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اور ابھی سے رانا ثناءاللہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ہمیں اس بینچ سے امید نہیں ہے، 9 رکنی بینچ ہے اور اس میں ہر طرح کے جو ہر پوائنٹ آف ویو کے ججز کو شامل کیا گیا ہے۔ تو اب اس پر جو سوال بنائے گئے ہیں، who has the constitutional responsibility and authority for appointing the date for the holding of a general election to a provincial assembly upon its dissolution in the various situations by and under the constitution، کہ جی جو اگر اسمبلی ڈیزالو ہوتی ہے، تحلیل ہوتی ہے، مختلف اسمبلی ڈیزالو ہو سکتی ہے وقت پورا ہونے پر بھی اور پہلے بھی کی جا سکتی ہے، تو کون الیکشن کی تاریخ اناؤنس کرے گا؟ یہ کہا گیا ہے کہ یہ بینچ کی ذمہ داری ہوگی کہ وہ یہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ الیکشن کی تاریخ دینی کس نے ہے۔ گورنر کہتا ہے میں نہیں دینی، الیکشن کمیشن کہتا ہے میں نہیں دینی، صدر پاکستان نے دی ہے تو اس کے اوپر کہا جا رہا ہے کہ وہ نہیں دے سکتے۔ تو یہ ہاؤ اینڈ وین اٹ از constitutional responsibility to be discharged، کہ کب آئینی ذمہ داری آپ کے کندھوں سے ہٹ سکتی ہے یا کب ڈسچارج ہوتی ہے، کیسے آپ آئینی ذمہ داری پوری کریں۔ what are the constitutional responsibilities and duties of the federation and the province with regard to holding of the general election۔ اب مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ معاملہ اوورآل الیکشن کی طرف جائے گا، جنرل الیکشن کی طرف، اور ہو سکتا ہے کہ نظریہ ضرورت کے تحت سپریم کورٹ آف پاکستان اس معاملے میں 90 دن سے آگے لے جائے اور اکٹھا الیکشن کروائے، جنرل الیکشن بھی اور صوبائی الیکشن بھی۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، اور یہ معاملہ کل دوپہر 2 بجے 23 فروری کو سماعت ہوگی۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔